الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعليه وأصحابه أجمعين والآخرة للمتقين. بزرگان محترم عزیز نوجوان اور بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت واخرت يا ايها الانسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في اي صوره ما شاء ركبك صدق الله مولانا العظيم. قران مجید کا سورہ سورۃ الانفطار جو موجودہ قرآن میں ترتیب کے لحاظ سے 82 نمبر پر ہے 82 اور اس کو ہم نے اپنی ترتیب میں 24 نمبر پر لیا ہے. یہ مکہ مکرمہ میں نازل ہوا اور یہ مکہ مکرمہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ابتدائی 3 سالہ تبلیغ میں آخری حصے میں لیا ہے. یعنی 3 سالوں میں اللہ تعالیٰ نے 24 سورے نازل فرمائے. اگر اس کو تقسیم کریں تو وہ پتا چلے گا کہ ہر سال 8 سورے نازل ہیں. وہی آنے کا مطلب نہیں ہے کہ جبرائیل روز آ رہے ہیں، روز ملاقاتیں ہو رہی ہیں. حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی آرزو تمنا ہے کہ جبرائیل روز آئیں، اللہ کی باتیں بتائیں، اللہ کے پیغام کو مزید کھول کھول کر سمجھائیں. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ قیامہ کے نزول کے دوران میں کوشش کی کہ چونکہ جبرائیل دیر میں آتے ہیں میں جلدی جلدی پڑھ لوں. تو آپ نے دیکھا اللہ نے کیا فرمایا، لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعہ و قرآنا فاذا قرانا فاتبع قرآنا ثم ان علینا بیان. نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھتے وقت زبان کو جلدی جلدی حرکت مت دیجیے، اطمینان سے پڑھیے. اور اطمینان سے کیوں پڑھیں؟ ان سنلقی علیک قولا ثقیلا، بڑا بھاری کلام. اور اسے پڑھنے کا انداز کیا ہونا چاہیے؟ رتل القرآن ترتیلا، رک رک کر، ٹھہر ٹھہر کر اس پر غور کرتے ہوئے کس کا کلام ہے، کس کے لیے بھیجا گیا ہے، اس میں کیا پیغام پوشیدہ ہے، مجھے کچھ کرنے کے احکام ہیں، کچھ اللہ تعالیٰ نے ہدایات و تعلیمات دی ہیں، میں کر رہا ہوں، میں اگر کر رہا ہوں تو میرے بال بچے کر رہے ہیں، میرے عزیز اقارب ماں باپ بہن بھائی رشتہ دار کر رہے ہیں، اگر وہ بھی کریں تو میری بستی والے کر رہے ہیں، اگر بستی والے کریں تو میرے پورے ملک والے کر رہے ہیں، اگر ملک والے بھی کر رہے ہیں تو کیا دنیا والے کر رہے ہیں. یہ ہے قرآن پہ غور کرنا. قرآن پہ غور کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ کہیں جنگل میں جا کر اور سمندر کے قریب کسی جگہ پر ایک ٹانگ پر کھڑے ہو گئے، آنکھیں بند کری اور دھیان میں چلے گئے. یہ اللہ کو مطلوب نہیں. اللہ چاہتا ہے اس کے کلام پر توجہ کی جائے، اس لیے کہ فی ہی ذکرکم، اس کلام میں تمہارا ذکر ہے. تم دنیا میں زندگی کیسے بسر کرو گے وہ پورا میں نے پروگرام چاک آؤٹ کیا. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف تم کو زبانی پڑھ کر سنائیں گے نہیں، عملی طور پر پریکٹیکلی ایک ایک چیز نمونے کے طور پر تمہیں بتائے، تمہارا اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا، کھانا کھانا، تمہارا ازدواجی تعلقات رکھنا، تمہارے پڑوسیوں سے تعلقات، تمہارے گھر میں ماں باپ بال بچوں بیوی بچوں سے تعلقات، تم جہاں کام کرتے ہو وہاں پر تمہارے بڑوں سے اور تمہارے چھوٹوں سے، تمہارے جو ماتے ہیں تھے ان سے تعلق ہو. زندگی میں موقع آئیں گے تمہیں لین دین کرنا پڑے گا، ان لین دین کے بارے میں تفصیلات، پیدا ہوئے جوان ہو گئے شادی کی ضرورت ہے تمہارے شادی نکاح کے لیے تفصیلات، پھر میاں بیوی میں کیسے تعلقات گزریں گے اس کے بارے میں جزیات، چھوٹی چھوٹی باتیں کھول کر میرا نبی بتائے گا. میں تو موٹے موٹے اصول بیان کروں گا، عاشروہن بالمعروف، اپنی بیویوں سے معروف طریقے سے تعلقات رہو، ان سے گزر بسر کرو، میرا نبی بتائے گا تم کھول کھول کر بیویوں کے ساتھ کیسے تعلق تمہارے ہونے چاہیے،
تو میں بہترین وہ ہیں جو اپنے گھر والوں کے لیے بہترین ہیں اور میں سب سے بہترین اپنے گھر والوں کے لیے. تو چوسم اپنے بارے میں فرمائے ان تمام چیزیں. ہاں اور اللہ تعالیٰ فرمائے گا اگر تمہیں تمہاری عورتوں کے ساتھ نافرمانی کا خدشہ ہو کیا طریقہ کار ہوگا. ایک موٹا اصول دے کے چھوڑ دیا, پہلے بستروں سے الگ ہو جاؤ پھر آخر میں تھوڑی مار مار, یہ بھی احکام آئیں گے. لیکن مارنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ لاٹھی لے کے ٹھکائی شروع کر دیا, ہاتھ پاؤں گاٹیاں توڑ دا, نہیں ایسا بھی نہیں ہے. تو کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس کے بارے میں اللہ نے حکم نہیں دیا ہے. لیکن ہم بیچارے اردو والوں کا معاملہ یہ ہے کہ ہم نے عبادت کا مطلب سمجھا نماز روزہ حج زکات, بس کبھی نفل نمازیں پڑھ لی کبھی نفل روزے رکھ لی, اللہ اللہ کر چل سب کا خراب دے دے بس ہو. اللہ فرمانا ہے تمہاری پوری زندگی عبادت ہے. او یا آیت یاد کیجیے, وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون, ہم نے نہیں پیدا کیا جن اور انسان کو مگر یہ کہ پوری عبادت کرے, وہ ہماری عبادت کرے. کیسی عبادت؟ اگر عبادت کا مطلب یہ چار عبادتیں ہیں تو نماز کے لیے آپ کتنا وقت دیں گا؟ ایک انسان سترہ اللہ کی طرف سے دیکھیے 17 رکعت پڑھ دیں, یہ جو آپ نوافل اور سنن پڑھتے ہیں نا یہ اللہ کے نہیں ہیں, یہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں پڑھتے ہیں. اللہ نے تو صرف 17 رکعت مقرر کیے اور وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے. اللہ نے قرآن میں کہیں نہیں فرمایا, بلکہ قرآن میں یہ بھی نہیں فرمایا کہ پانچ وقت کی نمازیں تم پر پڑھ رہے ہیں, وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. ان کے اوقات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بتایا. فجر کے وقت شروع کب ہوگا ختم کب ہوگا, ظہر کا وقت شروع کب ہوگا ختم ہوگا, عصر مغرب عشاء, یہ ساری کی ساری تفصیلات اللہ نے اپنے نبی کو بتائی. بہت ساری چیزیں قرآن نے نہیں لکھی, جبرائیل آ رہے بتا کے جا رہے, تفصیلات ہیں پوری. اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جبرائیل بتا رہے, ہر چیز قرآن کی شکل میں نہیں ہے. آپ مکے والوں کا پرابلم یہ تھا, مسئلہ یہ تھا جو آج ہمارا ہے کہ ہم آخرت کو کم مانتے ہیں. مانتے ہیں, وہ تو بیچارے مانتے ہی نہیں تھے سر, ہم مانتے ہیں لیکن ایمان پختہ ہے, کچا پکا ہے. یہ تو دماغوں میں بات بیٹھی ہوئی ہے کہ آخرت ہوگی. ہم مسلمان پیدا ہوئے بچپن سے لے کر ایک ہی چیز سنائی دے رہی, مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا, دوسری کسی قوم میں ایسا کانسیپٹ نہیں ہے, ایسا خیال نہیں ہے کہ دوبارہ مرنے کے بعد انہیں زندہ ہونا. انہوں نے اپنے اپنے عقیدے گھڑ لیے ہیں. اب ہندوستان چلے جائیے تو آپ کو عقیدہ ملا اوغان کا, مریں گے اچھے اعمال ہوں تو انسان بن کے پیدا ہوں گے, نہیں تو پھر سانپ بچھو کتا بلی شیر ببر ہاتھی گھوڑا بن کے پیدا ہوں, جانور بن کے پیدا ہوں. اور یہ سلسلہ اوغان کا 7 جنموں تک چلتا رہے گا. اسی لیے ان کے پاس شادیاں بھی جب ہوتی ہیں تو 7 جنموں تک 7 پھیرے لیے جاتے ہیں. ہمارے پاس ایسا کوئی عقیدہ نہیں. دوسرے کتنی ازواج مطہرات ہیں جو پہلے غیر شوہروں دوسرے شوہروں کے ساتھ ہی بعد میں رسول اللہ کے پاس آئیں. اب بتائیے وہ ازواج مطہرات جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئی ہیں کیا قیامت ہونے کے بعد دوبارہ اپنے شوہروں کے پاس جانا پسند کریں گی؟ ذرا سوچے, دماغ پر سوچ زور ڈالیے. کوئی رسول اللہ کے نکاح میں خاتون آتی ہے وہ دوبارہ کسی اور کے نکاح میں جانا پسند کرے گی؟ آپ کو الفاظ سناؤں حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. جب حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا, جنگ احد میں زخمی ہو گئے تھے, زخم پھٹ گئے, انتقال ہو گیا, رسول اعظم گئے تعزیت کے لیے. رسول اعظم کے پھوپھی زاد بھائی ہیں ام سلمہ, پھوپھی زاد بھاوج ہیں, بھائی کی بیوی ہیں. انہیں دعا سکھائی. کیا دعا سکھائی؟ پروردگار یہ تو بڑے خیر نیک تھے, یا اللہ انہیں جنت میں جنت الفردوس عطا فرما, مجھے ان کا بہترین نعم البدل عطا فرما. نبی نے سکھایا, خاتون نے سیکھ لیا, دعا بھی کر دی. ایک آدمی ایک کیفیت میں ہے, شوہر کی جدائی کا غم, شوہر بھی ان کے نزدیک میرے نزدیک دنیا کا بہترین انسان نبی کو چھوڑ کر, اور بڑی لمبی زندگی بسر کی ہے شوہر کے ساتھ. تو انہیں معلوم ہے کہ میرا شوہر کتنا اچھا ہے, میرا کتنا خیال رکھتا ہے, آپس میں جو انڈرسٹینڈنگ ہے بہترین ہے. دعا کرنے کو کر لی, اس کے بعد میں سوچا یا اللہ ابو سلمہ سے بہتر آدمی میں نے تو نہیں دیکھا شوہر کی حیثیت سے. پھر اب رسول اللہ نے تو دعا سکھائی, اس کا بہترین نعم البدل عطا فرما, دوسرا سبسٹیٹیوٹ دے, دوسرا کون ہو سکتا ہے؟ چند دن گزرے رسول اللہ نے پیغام بھیج دیا,
چند دن گزرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام بھیج دیا میرے نکاح میں آ جاؤ. اب بتائیے یہ تمام چیزیں ہمارا یقین ہے قیامت ہوگی وغیرہ وغیرہ, لیکن مکے یعنی مکے والے مشرکین مکہ نہیں جانتے تھے قیامت ہوگی. اب اللہ تعالیٰ قیامت کا ایک دنیا میں جو پیش آنے والا منظر ہے وہ بتا رہا ہے. چونکہ وہ منظر دیکھنے کے لیے ہم سب نہیں رہیں گے, باوجود اس کے کہ میں آپ سب کے لیے دعا کروں اللہ تعالیٰ آپ میں مجھے چھوڑ کر آپ سب کو ایک ایک سو سال کی عمر دے. اس سے بڑھ کے میں دعا نہیں کر سکتا, اس لیے کہ ایک سال کیا ایک سو سال بعد والی آپ کی جب میں کیفیت دیکھوں گا تو میں صرف تصور کروں گا تو آپ کے حالات, آپ کا انجر پنجر گرا ہوا ہے, جلد لٹکی ہوئی ہے, نہ منہ میں دانت ہیں نہ پیٹ میں آنکھ ہیں, آنکھوں سے دکھائی نہیں دے رہا, کسی کو دیکھنا بھی ہو تو عینک گھس گھس کے صاف کر کے ایسا اٹھا کے نظر دیکھ رہے ہیں. ایسی دعا کر کے کیا فرق, مجھ سے بڑھ کے سو کے نائنٹی اور سو کے بیچ میں تو آپ سب کا یہ حال ہوگا. اب سو کے بعد میں کیا کیفیت ہوگی, بچوں کا بس چلا تو امریکہ ہوتا ہی ہے تو لے جا کر اولڈ ایج ہوم میں شریک کرا کے آ جاتے, خدمت کرتے کرتے وہ بھی تنگ آ جاتے. ہم نہیں رہیں گے, اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت آنے سے پہلے اللہ زمین پر ایک ہوا چلائے گا اور جس کے دل میں رائے برابر ایمان ہوگا اس کی موت واقع ہو جائے گی. جن لوگوں نے آخرت کا انکار کیا وہ قیامت کو دیکھیں گے, وہ دنیا والی قیامت جو انسان دیکھیں گے وہ کیسی ہوگی. اللہ فرما رہا ہے اذا الشمس کورت, سورج کی روشنی ختم ہو جائے گی, سورج بے نور ہو جائے گا. 1400 سال پہلے آج کی سائنس نے اس صدی میں اس سینچری میں تحقیق کر کے بتایا ہے کہ سورج میں ایک گیس ہے ہیلیم گیس, وہ ختم ہو رہی ہے آہستہ آہستہ. اب وہ جب بھی ختم ہوگی سورج کی جو روشنی نظر آ رہی ہے اتنی گرمی نظر آ رہی ہے وہ ختم ہو رہی ہے, سورج اندھیرا کالا پڑ جائے گا. وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ, اللہ تعالیٰ نے ستاروں کو اپنے اپنے ایکسس میں محور میں اپنے مدار میں ایکٹیو کر کے چھوڑ دیا, وہ گھوم رہے ہیں. اب وہ جو قوت ان کے اندر ہے جو ان کو تھام کے رکھی ہے وہ قوت ختم کر دی جائے گی قیامت کے لیے, اب وہ اپنی جگہ جیسے ٹوٹ ٹوٹ کے گرنے چلے. اور سورہ قیامہ میں ہم پڑھ چکے ہیں وہ جمع شمس والقمر, چاند اور سورج ایک دوسرے کے قریب آ کر گتھوں گتھا مل جائیں گے, آپس میں مل جائیں گے. اب اندازہ لگائیے کیا کیفیت ہوگی وہاں. پھر اللہ فرما رہا وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ, یہ زمین میں جو میگنیٹزم پاور ہم نے رکھا ہے کہ ہر چیز کو تھام کے رکھے ہوئے, کوئی چیز ہوا میں زیادہ دیر نہیں رہ سکتی کتنا ہی ہلکی اور باریک کیوں نہ ہو, کتنی نازک کیوں نہ ہو, جیسی ہوا رکے گی آہستہ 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 زمین پر آ کے ٹک جائے گی. اور یہی راستہ معلوم کیا تھا نہیں, وہ کہتے ہیں گریویٹی آف ارتھ, زمین میں کشش ثقل ہے, قوت جاذبیت ہے, ہر چیز کو اپنی طرف کھینچتی. اور یہ جو پہاڑ نظر آ رہے ہیں جب اللہ حکم دے گا تو ان کے ذرے ذرے کھل جائیں گے آپس میں اور یہ اڑ جائیں گے ہوا میں, رنگ برنگے ہوں گے, پہاڑوں کا رنگ ایک ہی نہیں ہے, ہر قسم کے ہیں, اور بالکل ایسے جیسے روئی کے گولے اون ہے اڑتا ہوا نظر آئے گا. ویسے نشار وقت ادل خوش و خوشرت, اور قیامت کے دن وہ ایسا دن ایسا ہوگا کہ دن کی حیبت سے یہ اطراف میں جو چیزیں ہو رہی ہیں ان کو دیکھ کر درین چرین پرین سب بچے ایک دوسرے کے بازو کھڑے رہ جائیں گے, سب ایک میدان میں جمع ہو جائیں. شیر کو ہوش نہیں ہوگا کہ وہ کھانے والی باز بکری ہے, نہ بکری کو خوف ہوگا کہ شیر مجھے کھا سکتا ہے, سب پر اتنی حیبت داری ہوگی. یہ کیفیت ہوگی وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ, سمندروں کو پھاڑ دیا جائے گا, دو گیسوں کو حکم دیا جائے گا دونوں الگ ہو جائے, آکسیجن ہائیڈروجن. بڑے مزے کی بات ہے آکسیجن سانس لینے کے لیے انتہائی ضروری ہے, بغیر اس کے ہم جی نہیں سکتے, انسانوں کے لیے بھی نباتات کے لیے بھی درین چرین پر ہر کسی کے لیے آکسیجن ضروری ہے. ہائیڈروجن سراپا آگ ہے, وصولی اعتبار سے اگر خاص کوانٹیٹی میں ایک دوسرے کو نہ ملائیں تو ہائیڈروجن کے سامنے آکسیجن لائے تو
آگ اور بھڑکے گی, ہائیڈروجن اور بھڑکتی ہے آکسیجن کی وجہ سے, لیکن اللہ نے ایسی مقدار میں دونوں کو ملایا ہے کہ وہ دونوں جا کے پانی بنے اور پانی آگ کو بجھاتا ہے. اللہ جب ان دونوں گیسوں کو حکم دے گا علیحدہ ہو جاؤ, جدا ہو جاؤ, دونوں جدا ہو جائیں گے اور سمندروں میں صرف آگ ہی آگ نظر آئے گی. وہ جل بہار فجرت وہ جل نفوس زویجت, جس نے جسموں کو زمین میں دفن کیا جل کر مر کر کیڑے مکوڑے کھا کر کسی بھی اعتبار سے, وہ تمہارے ذرے زمین میں کہیں نہ کہیں میری کائنات میں ہوں گے, وہ پورے ذرے سیکنڈس میں جمع ہو جائیں. اور فرشتے جو روحیں لے کر نکل گئے ہیں صدیوں پہلے, بتائیے آدم علیہ السلام کے زمانے میں جس کا انتقال ہوا کتنے لاکھ سال گزرے ہوں, وہ فرشتوں کے پاس پورا ریکارڈ ہے, ہم سے بڑھ کر پرفیکٹ ریکارڈ ہے ان کے پاس. وہ روحیں لا کر اس جسم سے جوڑ دی جائیں گی. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ, اتنی باتیں بتاتے ہوئے اچانک سماج کی ایک برائی ہے اس کا تذکرہ ہو رہا ہے. اللہ کا انداز دیکھیے, گفت سمجھانے کا, گفتگو ہو رہی ہے کائنات کے ختم ہونے کی. اللہ کو پرواہ نہیں ہے کہ کائنات ختم ہوتی ہے, اس لیے وہ کن کہہ کے بناتا ہے کن کہہ کے بگاڑ سکتا ہے, اس کو پرواہ نہیں. اس کے بعد اس اللہ کے پاس اہمیت اس بات کی ہے, ایک معصوم بچی دنیا میں نے دی تھی, ایک نوجوان مرد نے عورت نے شادی کر ان کو میں نے اولاد میں بیٹی دی, ان کمبختوں نے کیا کیا اس معصوم بچی کو دنیا میں آنے سے پہلے ختم کر دیا. اس بچی معصوم بچی سے پوچھا جڑا وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ, تیرا جرم کیا تھا, تجھے کیوں مارا گیا؟ اور مارنے والے کوئی غیر نہیں تھے, باہر والے نہیں تھے, دشمن نہیں تھے, تیرے ماں باپ جن کے گھر تو پیدا ہوئی, جن کے ملنے سے تو پیدا ہوئی, ان لوگوں نے تجھے مارا ہے, کیوں مارا, تیرا جرم کیا تھا؟ پرانے لوگوں میں جرم کیا تھا, میرے گھر بیٹھی ہوئی تو غیر مرد آ کے اس سے نکاح کر کے لے جائے گا, میری بیٹی اس کے نکاح میں ہوگی. نکاح کا مطلب تو سمجھتے ہیں نا, ازدواجی تعلق, ان کے نزدیک وہ بھولی بات ہے کہ میری بیٹی سے کوئی ازدواجی تعلق رکھے. اور وہ سوچنے والا نالائق یہ نہیں سوچ رہا کہ اگر تو نے وہی تعلقات کسی سے نہ رکھے ہوتے تو یہ اولاد کہاں سے آتی, تو نے بھی تو کسی بیٹی کے ساتھ نکاح کر کے تعلق رکھے تبھی یہ اولاد ہوئی نا. انسان یہ نہیں سوچا, جب دماغ میں ایک بات اٹک گئی ہے, سوئی اٹک گئی, اٹک گئی. ایک صاحب ایمان لائے تھے, جب یہ آیت اتری تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, کہنے لگے کہ اللہ کے رسول یہ جرم مجھ سے بھی ہوا. اچھا کیا ہو؟ اب وہ تفصیل بتا, میری شادی کے بعد میری بیوی حاملہ ہوئی, جب وہ تقریباً ساتواں آٹھواں مہینہ تھا, میں سفر کے لیے باہر جا رہا تھا. اب پرانے زمانے کا سفر کئی مہینوں کا ہوتا ہے, تجارت کے لیے سامان لینا, دوسرے ملک جانا, وہاں رہنا ٹھہرنا, بیچنا, وہاں کا مال خریدنا, واپس آنا, چار چھ مہینے نکل جاتے ہیں سر. تو میری بیوی حاملہ تھی, میں نکل کے چلا گیا سفر میں. واپس جب آیا تو میں نے گھر میں دیکھا تو کوئی بچہ نظر نہیں آیا. پوچھا میں نے کیا ہوا, تو میری بیوی نے کہا کہ بچہ مر کے پیدا ہوا. میں نے نظر انداز کر لیا, خاموش ہو گیا. چند مہینے گزرے, ایک چھوٹی سی بچی میرے گھر میں داخل ہوئی, رینگتے ہوئے, دیوار پکڑ کر, یہ کون ہے؟ تو پڑوس کی بچی. میری بیوی نے بتایا یہ پڑوس کی, ہمارے پڑوسی کی بچی ہے, مجھے اچھی دیکھی بچی, گوری گم کی, چھوٹی صحت مند, تندرست. وہ بچی کو میں نے گود میں اٹھا لیا. اب وقت گزرنے لگا, اب بچی کا میں ذرا عادی ہو گیا. جب بھی باہر گھر سے آتا ہے, یعنی گھر میں داخل ہوتا ہے, مجھے وہ بچی کو دیکھنا رہے. اب میں بھی بازو جاتی بچی کو لگے. اب ایک طریقے سے بچی سے بہت زیادہ اٹیچمنٹ ہو گیا. جب یہ میری کیفیت دیکھی تو میری بیوی نے مجھ سے کہا کہ یہ غیروں کی بچی نہیں, پڑوسی کی نہیں, ہماری اپنی ہے. اتنا سننا تھا کہ میرا دماغ ساتویں آسمان تھا, آؤٹ. اب میں پلاننگ کرنے لگا, بچی سے مجھے چھٹکارا کیسے حاصل کرنا. اور بچی وقت گزر گیا, دو ڈھائی سال کی ہوگی بچی, بات چیت کر رہی ہے تو طلاق. لیکن میں نے بھی اسے کہا کہ اچھا اس کو تیار کر دو, میں اس کو گھمانے لے جاؤں.
میلہ دکھانے لے گیا. بیوی سمجھی گئی, بچی کو اچھے اچھے کپڑے پہنا دیے اس نے اور میرے ساتھ کر دیا. اب وہ بچی میری انگلی پکڑی ہوئی چل رہی, بات چیت کر رہی, رستہ تمام وہ مسلسل بول رہی اور میں اپنی دھن سوچ میں اپنی دھن میں ہوں, میں ہاں ہوں کہہ کے اس کے جواب میں اسے لے کر بڑی دور جنگل کی طرف چلا گیا. وہاں ایک جگہ بٹھایا میں اور پھر میں نے گڑا کھودنا شروع کیا. اب وہ چھوٹی معصوم پریشان ہے, یہ کیا کرے, گری دیری دیر کو اٹھ کے آتی ہے میرے کپڑوں سے مٹی جھاڑتی ہے, ابا کیا کر رہے ہو کپڑے خراب ہو رہے ہیں آپ. پھر میں بٹھاتا ہوں پھر گڑا کھودتا ہوں, گڑا کافی دوغان ہو گیا. وہ بچی پھر آئی کپڑے سے مٹی جھاڑنے کے لیے, جیسی آئی میں نے دھکا دیا اسے گڑے میں گرا دیا اور بڑی بے دردی کے ساتھ میں نے مٹی سے وہ گڑا پاٹ دیا, بند کر دیا گڑے. وہ بچی کی آوازیں آ رہی ہیں مجھے, ابا میں آپ کو نہیں ستاؤں گی, میں آپ سے کھلونے نہیں مانگوں گی, میں آپ سے کسی چیز کی ضد نہیں کروں گی. وہ معصوم بول رہی ہے میں مٹی سے گڑا بند کر رہا ہوں. یہ کیفیت پر صحابی نے وہ صحابی کو ٹوک دیا, تم کیا کر رہے ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو روا. اسے کچھ مت کہا, یہ ایام جاہلیت کی باتیں ہیں, جو ہو گیا وہ ہو گیا. آج دنیا کے ہر ملک میں ہر انسان مسلم ہو غیر مسلم ہو الا ماشاءاللہ, کسی کے گھر میں بیٹی ہونے کی اطلاع ہوتی ہے تو لگتا ہے کہ ان کی جواں مردی پر داغ لگ گیا. پتا نہیں اپنے آپ کو رستوں میں زما سمجھتے ہیں یا کوئی بہت بڑا پہلوان ورلڈ چیمپئن سمجھتے ہیں, اللہ جانے کیا سمجھتے ہیں, کہ بس میرے گھر میں تو بیٹی ہونا گناہ کی بات, بیٹا ہونا چاہیے. کیوں, جس ماں کے پیٹ سے تم آئے ہو وہ کیا فیمیل ہے, فیمیل ہے, اس سے تو بڑی محبت ہے بھائی. پھر جب جوان ہونے کے بعد میں جوانی جب جوش مارے گی تو پھر ایک لڑکی کو لائیں گے, اس سے تو بڑی محبت ہے بھائی. لیکن اپنے گھر میں بیٹی نہیں ہونا, اپنے کو بیٹی چاہیے, ماں کی حیثیت سے چاہیے, بیوی کی حیثیت چاہیے, بہن اور بیٹی کی حیثیت سے نہیں چاہیے ہم کو لڑکی. زندگی تو ہماری لاشعوری میں گزری, یہاں پر آئے قرآن پڑھے حدیث پڑھے گا گروپ میں شامل ہو گئے دینداروں کے ساتھ, انہیں دن میں بچہ ہونے والا, دواخانہ چلیں گے, ڈیلیوری کا دن, باہر بیٹھے ہوئے ایک نوجوان, مجھ سے کافی کم عمر کا نوجوان بیٹھا ہوا ہے, کتنی دیر خاموش بیٹھتے ہیں, انسانی مزاج ہے, گفتگو شروع ہو جائے, بات چیت شروع ہو, ہاں ویئر آر یو ورکنگ فار ہاؤ لانگ یئر وغیرہ وغیرہ. پھر کیوں بیٹھے ہوئے تم, از اٹ ڈیٹ, دیر از نو ڈیٹ, اسٹل ٹائم از دیٹ. بٹ ہمارے پنڈت جی نے کہا ہے کہ شگن کے اعتبار سے اگر آج آپریشن کیس ہے میری وائف کا, اگر آج آپریشن کرا دیں گے انہیں ٹھہرنا نہیں چاہ رہا, اگر وہ ٹھہرے تو ہو سکتا ہے نارمل کیس ہو جائے, لیکن دواخانے میں اس کو بتایا گیا نہیں تیرا آپریشن کیس ہے. تو انہیں پنڈت جی سے کانٹیکٹ کرا تو ان کے دینی رہنما نے ان کو بتایا, مذہبی رہنما نے, کہ آج اتنے بج کر اتنے منٹ پر تمہاری بی کا آپریشن ہوگا تو آپریشن سکسیس. کیا ہوگا یہ نہیں بتایا پنڈت جی, چلیے آپریشن ہو گیا. تھوڑی اب بیٹھے ہوئے دونوں کے دونوں دن, 11:05 پر نرس آئی, اس نوجوان کو مبارکباد دی, کنگریچولیشن یو گاٹ اے بیبی بوائے. وہ خوش ہو گیا الحمد للہ, ہم بھی بیٹھے تھے. تھوڑی دیر کے بعد پھر نرس آئی, اس نے جھانک کر کہا آپ کو لڑکی ہوئی ہے, بس دل یوں ہوا کہ اللہ میاں آپ کے دین کا کام کرنے کے لیے نکلے اور کر بھی رہے کی کوشش کر رہے ہیں, جو جہالت میں ہو گیا لیکن اب تو کر رہے ہیں نا. وہ کافر کو جبکہ ہندوستان میں ہنگامے ہوتے ہیں آدھے سے ہوتے ہیں, مسلمان لڑکیوں کی عزت عورتوں کی عزتیں لوٹی جاتی ہیں, اس کو لڑکا مجھے لڑکی, کتنے دیندار بن جاؤ. جیسی لڑکی کا نام سنے یوں چہرہ سکڑ جاتا ہے, رنگت اڑ جاتی ہے چہرے. اب وہ لڑکی نہیں ہونا, صرف جا کر ٹیسٹ کرا کر اسکیننگ کے ذریعے یہ معلوم کر کے کہ فیوٹس میں میل ہے یا فیمیل ہے, ماں کے رحم کے اندر اس وقت گرا دیں,
نارڈن اسٹیٹ میں اس وقت پرابلم پیدا ہو چکے ہیں. 1000 لڑکے ہیں تو ان کی عمر کی 900 لڑکیاں ہیں, 800 لڑکیاں ہیں. اب یہ 100 لڑکے شادی کس سے کرنا, عمریں وہ ایک ہی ساتھ ہیں, ایک ایک جنریشن ہو رہی ہے ہر سال کی, اب ان کی شادی کس سے ہونا. اس لیے اب ہندوستان جیسے ملک کے اندر بھی یہ, اب حالانکہ جو مذہبی روایات کا پاسدار ہے, یہ مت سمجھیے کہ ہندو کوئی غلط چیز ہے, بالکل ہی بالکل وہی تعلیمات ہیں جو رسول اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں. انہوں نے ان تعلیمات میں خلط ملط کر دیا, ہر دور میں خلط ملط ہوا. 124,000 پیغمبر اسی دیا, آخری دین میں آخری جو مکمل جامع نظام اللہ نے بھیجا اس میں کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی. انا نحنو نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون, اس کو نازل کرنے والے قرآن کے ہم ہیں, اس کی حفاظت کرنے والے بھی ہم ہیں, اسے کوئی بگاڑ نہیں سکتا. اس لیے مسلمان خالی ہاتھ کس مسا کے رہ جاتے ہیں, کیا یار بڑا سخت دین ہے ہمارا, یہ نہیں کرو وہ نہیں کرو, خالی پابندیاں پابندیاں. دنیا میں اللہ کی آیت کردہ ہیں, ہم عمل کریں گے تو جنت ملے گی, وہ جنت کا یقین ملے گی ہے. وہ جنت کے لیے کیا, مولوی صاحب کی درگاہ میں گیا تھا, حضرت کی درگاہ میں جا کے گرین گرین ایسا وائٹ شرٹ میں سے ہری ہری پتی ڈال کے آیا. اب میں کچھ بھی کر لوں حضرت کیا چھوڑ دے, میں حضرت جب بھی جائیں گے جنت میں میرے کو ساتھ لے کے جائیں گے, یہ یقین ہے. ہم 99% مسلمان آج اس میں مبتلا, بظاہر ہم پکے مومن موحد ہیں ایک اللہ کے ماننے والے, لیکن اولاد کی توقع حضرتوں سے بزرگان دین سے. اللہ یہاں فرما رہا قیامت کے دن ہر کسی کے صحیح پہ کھول دیا جائیں گے, آسمان پھاڑ دیا جائے گا, جنت اور دوزخ قریب لا دی جائے گی. علمت نفس ما احضرت, انسان کو پتہ چل جائے گا وہ دنیا میں کیا کر کے آیا ہے. پھر اللہ نے قسم کھائی اور قسم کھا کے فرما انہ لقول رسول کریم ذی قوت عند ذی العرش مکین, یہ کلام لے کر وہ ہستی آ رہی ہے, بڑا پیغمبر جو پیغام لانے والا ہے, بڑا کریم النفس ہے, بڑا طاقتور ہے. عرش مکین, عرش کے مکین اللہ تعالیٰ کے پاس اس کی بڑی اہمیت ہے. متعین سب آمین, آسمانوں پر تمام فرشتے اس کا حکم مانتے ہیں, اطاعت کرتے ہیں اس کی. وما صاحبکم بمجنون, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو کہہ رہے ہیں فرشتہ آ رہا, تم سمجھتے ہو کہ تمہارے نبی مجنون ہے, نعوذ باللہ دیوانے ہو گئے ہیں, عقل کھو گئی ہوں, ایسے کوئی بات نہیں. وما صاحبکم بمجنون, تمہارے صاحب ہیں یہ. آج ان کی عمر 44 سال, 44 ایئرس ہو گئی ہے, کبھی کوئی بری حرکت تم نے دیکھی, برا لفظ ان کے منہ سے سنا؟ تم خود جانتے ہو کہ وہ صادق ہیں اور امین ہیں, معاشرے میں ہر کسی کے ساتھ انہوں نے اچھا ہی کی ہے, ان پر لوگوں کا اعتماد اتنا ہے کہ ہزاروں کی قیمتی چیزیں لا کر ان کے پاس رکھاتے ہیں, اور وہ جب مانگتے ہیں اسے وہ واپس کر دیتے ہیں, اس لیے تم امین کہتے ہو. آج تک کبھی انہوں نے جھوٹ نہیں کہا, پھر تمہیں کیسی توقع ہے ان کے, تم ان کو تم مجنون کہہ رہے ہو. وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ, دو مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل کو اصلی شکل میں دیکھا. دیکھیے فرق آج نہیں ہے, آج کے علماء کا نہیں ہے, مسئلہ بہت بڑا ہے. آج صبح ہی ہم سورہ نجم پڑھ رہے تھے, صبح فجر کی کلاس جو ہوتی ہے, پھر ایک بار یاد دلاؤں, اللہ کے فضل و کرم سے 5 آدمی اور آتے ہیں میرے علاوہ, میری ایسی کوئی شرط نہیں کہ میرے گھر کو آؤ, آپ اپنے گھر میں ارینج کرو, میں آپ کے پاس آؤں, ہم ساتھ بیٹھ کے پڑھیں. آج ایک اور ساتھی آ گئے, 6-7 آدمی ہو گئے, 7 آدمی 7 مختلف ترجمے پڑھتے ہیں قرآن, اردو کے ترجمے. ایک کیونکہ اردو والے نہیں تھے تو ان کو رومن اردو میں لکھا ہوا ترجمہ ان کو دیا. دوسرا 3 سال سے ہم بیٹھ رہے ہیں تو آج پہنچے ہیں سورہ نجم, اور سورہ نجم میں بھی وہی بات, وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى عِنْدَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَى. جبرائیل کو دوسری بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اصلی شکل پر کہا, ایک بار دنیا میں دیکھا جو اللہ فرما رہا ہے, وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ, افق آسمان کے کنارے پر ان کو دیکھا ہے. جبرائیل اپنی اصلی شکل میں ہے, 600 پر ہیں, آدھا آسمان ان کی پیٹ کے پیچھے چھپ چکا ہے. دوسرے وقت کب دیکھا, جب معراج پر گئے, سدرۃ المنتہا, وہ بارڈر جس کے آگے کوئی دنیا کی مخلوق آج تک نہیں کائنات کے بننے پہ, سوائے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, نہ کوئی نبی گئے, نہ پیر گئے, نہ پیغمبر گئے, نہ فرشتے, کوئی نہیں.
جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل سے پوچھا کہ جبرائیل وہاں سے کعبے سے لے کر یہاں تک ساتھ آئے ہو اور مجھے چھوڑ رہے ہو, کہہ رہے کہ آپ اکیلے جائیے, کہا کہ اللہ کے رسول اگر اس حد کے آگے میں قدم رکھوں میرے پورے پر اللہ کی تجلی سے میرے پورے پر جل جائیں, اللہ کی تجلیات کی میں تاب نہیں لا سکتا, اور ہمارے نبی تاب لا سکتے, ہمارے نبی آگے بڑھ گئے, کہاں تک پہنچ گئے, عرش تک پہنچ گئے. اب ہمارے پاس ابھی بحثیں کس کی ہو, اللہ کو دیکھا نہیں دیکھا, ارے مسجد پہ بات جاؤ, اللہ نے کیا تعلیمات دی, پانچ وقت کی نماز فرض کی, آپ کا امتی گناہ کا صرف سوچے گا تو نہیں دکھا جائے گا, نیکی کا سوچے گا تو ایک نیکی لکھ دی جائے گی, کر دے گا تو پھر اس کو ایک سے دس, دس سے ستر, ستر سے سات سو لکھ دیا جائے گا, گناہ سوچا کچھ نہیں لکھا جائے گا, ہاں گناہ کر دیا تو ایک گناہ لکھا جائے گا. کچھ خوشخبریاں لے کر آ رہے ہیں, سورہ بقرہ کی دو آیتیں تعلیم کی گئے, ون سورنا الخوامل کافر, چلیے پوری مسجد والے آج سے اگلے سال تک بیٹھتے ہیں بارہ ربیع الاول تک ایک سال, اب پورے مل کے ایک ہی آیت پڑھیں گے, ون سورنا الخوامل کافر, یا اللہ ہم کو کافروں پر فتح دے, کیا ہوتا دیکھیں گے, کچھ بھی نہیں ہوتا, ہماری اپنی ذمہ دار آ کے ڈنڈا مار کے ہم کو اٹھا کے گھروں کو بھیج دیں, غیر مسلم کچھ نہیں کرے گا, ایک بھی مسلمان نہیں ہوگا ہم کو دیکھ کر کہ بےچارے کیسے ہیں, کھانے پینے کے بغیر مسجد میں بیٹھے ہوئے عبادت کر رہے, عبادت کرے ہمارے بھی رشی منی بہت کرے, اس کو پرواہ نہیں, میں نہیں کر سکتا بولتا ہوں صاف صاحب, ہمارے یہ دینداریاں نبھانے سے اسلام پھیلے گا نہیں, ہاں بازار میں جا کر بیٹھ کر میں اپنی آنکھ پہ محفوظ رکھوں, اپنے کان, اپنی زبان, اپنے ہاتھ کو محفوظ رکھوں, حق بولوں, سچے اچھا تول تولوں, اسے مناسب دام پر دوں, وہ میرے لین دین سے متاثر ہو کے شاید مسلمان ہو جائے, شاید مسلمان ہو جائے, وہ میری عبادت کرنے سے سارے مل کر چھوڑ لیں ایک ایک فٹ کے داڑیاں, وہ حیرانی چلے گا, کچھ نئے ٹیپیکل لوگ نظر آ رہے, بس اس سے زیادہ اثر نہیں ہوگا, اس سارے مل کے ٹکروں کے اوپر پہنچے جڑا لیں, دنیا کے کافروں پر کچھ اثر نہیں ہوگا, ساروں کے ہاتھ میں مسواک رہے وہ گھس گھس کے اپنے دانتیں توڑ ڈالے, دنیا پہ اثر نہیں ہوگا, کسی چیز کا اثر نہیں ہوگا, دنیا ہمارے معاملات کو دیکھے گی, ان کا لین دین کیا ہے, سچ بولتے ہیں جھوٹ بولتے ہیں, دیندار بڑے ہیں لیکن جب بات کر رہے ہیں جھوٹ بول رہے ہیں, اور یہ پہلی منافقت کی پہلی نشانی, آپ کسی فیلڈ میں ہوں, ایڈمنسٹریشن میں ہوں, آپ بیچنے کے لیے بازار میں جاتے ہوں, آپ گھر میں ہوں, آپ کسی بڑے عہدے پر فائز ہوں, ملک کو چلانے والے وزیر ہوں, مشیر ہوں, آپ کچھ بھی ہوں, اگر جھوٹ کہتے ہیں منافقت کی 25% صفت آپ کے اندر موجود ہے, وہ اس چیزوں سے بچنے کے لیے تو دین اسلام آیا ہے, رسول اللہ صرف نماز پڑھنا نہیں سکھایا, بازار میں بیٹھ کر سچ بولو, کوئی کام کرو حق بات کرو, التاجر الصدوق من نبینا والصدیقینا والشہداء یوم القیامہ, سچا امانت دار تاجر قیامت کے دن نبیوں صدیقین شہداء کے ساتھ اٹھایا جائے گا, حالانکہ ہوگا بزنس میں, عام بزنس تجارت کرنے والا, لیکن قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا, اس میں اس لیے کہ اس نے جھوٹ نہیں کہا, ہم نے سمجھا نماز پڑھنا عبادت ہے, نہیں تجارت کرنا عبادت ہے, اور تجارت کے مطلب یہ نہیں کہ دکان میں چیزاں رکھ لے کے بیٹھے رہے, ہم میں تاجر ہوں, میں نے ایگریمنٹ کیا ہے, آفس میں کام کرتا ہوں, میں نے اپنے آفس والوں سے ایگریمنٹ کیا ہے, اتنے گھنٹے کام کروں گا اتنے پیسے لوں گا, اور میرے ذمہ انہوں نے میرا جاب ڈسکرپشن دیا, یہ آپ کو کرنا ہے, یہ آپ کی ذمہ داری ہے, یہ بزنس ہے, دونوں کے بیچ میں بزنس ایگریمنٹ ہوا ہے, اب اگر اس ایگریمنٹ کے ٹائم میں میں فلمیں دیکھتا رہوں چونکہ مجھے کام نہیں ہے, میں فرصت میں ہوں اور ڈاؤن لوڈ کر کے آفس کے اندر بل بڑھاتا رہوں, تو پھر میں نے قیامت کی نہیں کی, دفتر کا ٹائم ہے, میں بیگم کا فون آ گیا لے کر ان کو چلا گیا, یہ سامان لینا ہے دفتر کا, دفتر کے اوقات میں میں بزنس کر رہا ہوں شاپنگ سینٹر میں, چونکہ آفس کے بازو شاپنگ سینٹر ہے, ہمارے مینیجر سر لیٹ آتے, میں تو اپنا کام کر لوں, دوپہر میں جاتے سو بیگم خوش, کیا فرما بردار ہسبینڈ ہے میرے, صرف فون کرنے پر دیکھو دفتر چھوڑ کر خرید کے سامان لنچ کے وقت لے کر آئے, لیکن کس وہ لنچ آور جو تھا میرا کس کا تھا,
उसकी मुझे तनख्वाह, क्या मैंने आकर अपने अकाउंटेंट से कहा कि मैं 15 मिनट दफ्तर से आधा घंटा बाहर हूँ शॉपिंग के लिए, मेरी आधे घंटे की तनख्वाह काटो? ये सीरत में ऐसी मिसालें मिलेंगी साहबा इकराम में, हमारे जिम्मेदारों में जो इस इस्लामी हुकूमत को चलाते थे, उन्होंने ये कुर्बानियां दी। दोस्त मिलने रात का वक्त है, बैठकर अपना सरकारी काम कर रहे हैं, दोस्त आ गया चिराग बुझा दिया, अरे मैं तुमसे मिलने के लिए आया हूँ, तुमने चिराग बुझा दिया, ये सरकारी तेल से जल रहा है और मैं इस वक्त तुमसे शख्सी मुलाकात कर रहा हूँ, मैं सरकारी पैसे को सर्फ नहीं कर सकता। हम सोचते इतना सोच कांखा लगा, बल्कि उन्हें आ गया था इसी को उन्होंने तो ऑफिस का ऐसी हम उन दोस्तों के लिए खोल के चला रहे हैं। अल्लाह यहाँ फरमा रहा है तो माँ हुआ बेकौल शैतान रजीम फ़ैना तज़हमो। जिब्राइल को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो मरतबा देखा है और ये जो कलाम है ये कोई शैतानी कलाम नहीं है। तुम कहाँ बहके जा रहे हो? इन हुआ इल्ला ज़िक्र लिल आलमीन, ये रिमाइंडर है तमाम जहान वालों के लिए, रिमाइंडर है, याद दहानी है, और तुम बहसीयत मुसलमान इस बात के मुकल्लफ हो, जिम्मेदार हो, इस पैगाम को रिमाइंड करो नॉन मुस्लिम तक। याद कीजिए कि हम अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलना चाहते हैं तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गारे हिरा से निकले तो मक्के मुकर्रमा में एक भी कलमा पढ़ने वाला मौजूद नहीं था, एक भी कलमा पढ़ने वाला मौजूद नहीं था। जब रात को सैयदा खदीजा को बताया तो वो ईमान लाए, सुबह में हजरत सिद्दीक को बताया तो वो ईमान लाए, दिन में हजरत ज़ैद बिन हारिसा को बताया तो वो ईमान लाए, बच्चों में हजरत अली को बताया तो वो ईमान लाए, कलमा को कोई नहीं था। हाँ, बहुत सारों के दिलों में ये मालूम नहीं था, उन्हें उनका दिमाग एक चीज पर मुतमइन था कि अल्लाह एक है, इस कायनात का बनाने वाला एक, ये बुद्ध कुछ नहीं, वो बुद्धों को नहीं मानते थे, मक्के के 360 बुद्धों को नहीं मानते थे, वो सिर्फ एक खुदा को मानते थे, पर कितना ही था, लेकिन उन्हें मालूम नहीं था कि अल्लाह कौन है, कैसा है, उसकी सिफात क्या है, उसके अख्तियार क्या है, ये सब रसूलुल्लाह सब बता रहे। इन हुआ इल्ला ज़िक्र लिमन शाह मिनकुम अन यस्तक़ीम, जो चाहिए रास्ते की तरफ आ जाए। अगर हम ये पैगाम पहुंचाएंगे तो हो सकता है हमारे पड़ोस में हजारों में लाखों में एक को भी अगर हमने दीन बताया पहुंचाया, नहीं लोग ईमान लाए, अल्लाह फरमाया तुम जिम्मेदार नहीं हो, तुम्हारी अपनी जिम्मेदारी अलैकल बलाग, पैगाम की पहुंचाना है, कन्वे करना है, डंडा लेकर मुसलमान करना नहीं। अल्लाह ताला हिसाब किताब नहीं कर, हम यहाँ तुम कितने मुसलमान कर क्या, तुम कितने हैं उसके हिसाब से जन्नत का नहीं, पहुंचाए नहीं पहुंचाए, और अपने अमल से। इसलिए कि मैं कोई चीज दूसरे को बताने जाऊंगा पलटा के मुझसे पहला सवाल करेगा ये काम तो। अब फर्क कीजिए कि आप फिल्म मत देखिए, आजकल फहश आ रहा है, आप भी बिगड़ेंगे आपके बच्चे भी बिगड़ेंगे। अगर उन्हें पलटा के पहले सवाल करा आप फिल्म देखते हैं या नहीं, अगर मैं झूठ बोलूं तो मैं 25% मुनाफिक हूँ। मुनाफिकत की निशानी में दूसरी निशानी क्या है, बात करे तो झूठ बोले। तो मुझे वो वाकया शक्कर का सुना होगा कि एक खातून बच्चे को लगे बड़े हजरत के, हजरत मेरा बच्चा मिठाई बहुत खाता है, शक्कर खाता है, उनको डर होगा शुगर हो जाएगी। अब वो बड़े हजरत सोचे कि अरे ये तो मेरे में भी आदत है, मैं भी बहुत खाता हूँ, अब उसको मना करो तो कहता बीवी ऐसा करो दो दिन के बाद ना। तो दो दिन तक उन्होंने शक्कर खाने छोड़ दिया, उन्होंने सोच लिया कि मैं मुझे भी नहीं खाना है। यानी किसी को नसीहत अगर करनी हो तो पहले खुद उस पर अमल करना है। तो बच्चे को उस वक्त नसीहत की जब वो खुद खाना छोड़ चुके थे, तो नसीहत ये है। अब अगर उन्हें पढ़े तो मुझे आप देखते नहीं देखते तो मैं क्या जाऊँगा, हमें से कौन है जो नहीं देखता घर के अंदर, चैनल बदल बदल के देखते हैं, यहाँ कुछ दिख रहा है क्यों, वहाँ कुछ दिख रहा है। आखिरी आयत वमा तशाउन इल्ला अन यशा अल्लाह अन यशा अल्लाह रब्बुल आलमीन, तुम्हारे चाहने से कुछ नहीं होगा जब तक कि अल्लाह ना चाहे। ये क्या बात समझ में नहीं आया, अमूमन आयत समझ में नहीं आती। एक तरफ अल्लाह बोल रहा है ईमान लाओ मैं अजर दूंगा इनाम दूंगा, लेकिन तुम्हारे चाहने से तुम मुसलमान नहीं हो सकते, ये किसी बात हो गई, मुसलमान भी बनो और मैं तुम्हारे अपने चाहने से कुछ नहीं हुआ। सिर्फ जबान से कह देने के मसला नहीं, मिसाल से समझे कि
آج آپ نے سوچیا دو دن کی چھٹی ویکینڈ ملا ہے فرائیڈے سیٹرڈے, آج رات تو ڈیفینیٹلی 3 بجے انشاءاللہ اللہ اٹھوں گا اور تہجد پڑھوں گا. بڑی اچھی بات ہے, دل میں خیال آ گیا, صرف خیال کر لیجئے کم از کم, کر لیے ایک نیکی لکھی گئی ہے, اب اگر عمل کر دیں گے تو اس کا اجر تو خیر بیکار ہے. اب دیکھیے اس کو آیت سمجھ رہے ہیں, صرف سوچ لیا ہم نے تہجد پڑھنی ہے, انتظام کیا کیا اٹھنے کا, رات کے 3 بجے اٹھنے کا انتظام کیا, کون آئے گا وہاں پر, جبرائیل آئیں گے اٹھانے کے لیے مجھے اور آپ کو, اللہ نے فرشتوں کو بھیجا کس کے لیے, اب اگر مجھے واقعہ پہ اٹھنا ہے تو میں موبائل میں الارم رکھوں گا 3 بجے, کسی دوست سے کہوں گا, پرانے ابھی تو وہ سسٹم ختم ہوگا, گھروں میں ٹیلی فون تو آپ ٹیلی فون آپریٹر کو بتا کہ پلیز ویک می اپ ایٹ دس ٹائم, آپ خالی میسج کنوے کرو, وہ ٹھیک اس وقت تک کال آتا تھا وہ, جب تک کہ آپ کے لینڈ لائن تھے, اب یہ موبائل کے پتہ نہیں ہے کہ موبائل پہ آپ کو سیٹ کرنا پڑے گا. میں نے موبائل پہ الارم سیٹ نہیں کیا, کسی سے گھر والوں سے کہا نہیں, دوستوں سے بیچلر میں رہتا ہوں کسی سے کہا نہیں, اب پڑا ہوا سو رہا ہوں صبح میں, ارے یار میں تو کل رات وعدہ کر رہا تھا سوچنے تہجد میں اٹھنے کا نہیں کر رہا, اللہ فرما رہا نہیں ایسے نہیں, تم ارادہ کر کے کچھ کوشش بھی کرو پھر میری مدد آئے گی, پھر میری مدد آئے گی, جو خالی دل میں سوچ لینا میں اٹھوں گا بس ایسا کام نہیں چلے. مکہ مکرمہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ کا 3 سال ختم ہوئے, اگلا پر جو سلسلہ ہمارا جمعہ کا ہوگا 4th سال, اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے تبلیغ کرنے کا حکم کیسے دیا, طریقہ کار کیا ہونا چاہیے, کن کن کو اسٹیپ بائی اسٹیپ قدم با قدم تبلیغ کی جائے گی, یہ طریقہ کار انشاءاللہ اگلی بار دیکھیں گے, اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے. واخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.